बुलेटिन के आगाज में आपको बताएंगे पीटीआई रहनुमा शहबाज गिल के खिलाफ इदारों को बगावत पर रुखसानी के केस की समाअत इस्लामाबाद की अदालत में जारी है। शहबाज गिल के वकील बाबर अवान ने दलाइल में कहा कि 14 रोज से शहबाज गिल पुलिस की हिरासत में है। कहाँ रखा जा रहा है कुछ पता नहीं, हमें मिलने तक नहीं दिया जा रहा। अदालत ने रिमार्क दिए। शहबाज गिल की पेशी पर वकील मिल चुके हैं। वकील सफाई ने शहबाज गिल की अडियाला जेल की मेडिकल रिपोर्ट भी अदालत में पेश कर दी। मजीद इस अदालती कार्रवाई की डिटेल्स लेंगे। इस्लामाबाद से हमारे नुमाइंदे मोहम्मद उवैस हमारे साथ हैं। उवैस, अदालती कार्रवाई क्या रही आज? जी बिल्कुल, आज शहबाज गिल को अदालत में पेश किया गया तो उसके बाद से अदालत की जानिब से कह दिया गया कि 2 बजे तक वक्फा कर देते हैं। जब तक जो रिकॉर्ड है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जब तक वो रिकॉर्ड वापस नहीं आता तब तक शहबाज गिल को बख्शी खाने मुंतकिल कर दिया गया है। इसके बाद जो शहबाज गिल के वकील हैं बाबर अवान, वो आज अदालत में पेश हुए, जिन्होंने अपने दलाइल का आगाज़ किया और कहा कि 15 रोज़ इस मुकदमे को गुजर चुके हैं लेकिन पुलिस की जानिब से अभी तक अबूरी जो चलान है वो अदालत में जमा नहीं करवाया गया। जिस्मानी रिमांड बार बार मांगा जा रहा है क्योंकि ये शहबाज गिल पर तशद्दुद के अलावा और कर ही क्या सकते हैं। शहबाज गिल किसी को भी पकड़वाने में मदद नहीं कर सकते। शहबाज गिल जो है वो प्रोफेसर हैं, उनकी अहलिया भी प्रोफेसर हैं। शहबाज गिल ने जो बीपर दिया वो उस बीपर में जो स्क्रिप्ट था उसके 3 हिस्से जो हैं सिर्फ उठाए गए। उन 3 हिस्सों पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया क्योंकि जो बीपर दिया गया था वो लैंडलाइन नंबर से दिया गया था, जो इनके पास नंबर मौजूद है जिसका ये फ्रांसिक करवा चुके हैं। लेकिन उसके बावजूद जो है मोबाइल पर FIR दर्ज कर देगी। FIR की मोबाइल की बरामदगी के लिए छापा मारा गया और ड्राइवर की जो एहलिया है उसको गिरफ्तार किया गया। अब पुलिस को 14 रोज हो चुके हैं। शहबाज गिल पुलिस की तहवील में हैं, उनको कभी अस्पताल। आप बता रहे हैं कि लैंडलाइन नंबर से कॉल की गई और इसी कॉल में जो बातचीत हुई उसके बिना पर ये मुकदमे के तहत आज कार्रवाई जो है अदालती जारी है। वो एक उनका फोन था जो कि मिसिंग था, वो एक मुअम्मा बना हुआ था, उस बारे में अदालत में आज बात हुई। जी बिल्कुल, क्योंकि अदालत में आज ये कहा गया कि क्योंकि पुलिस जो है वो अदालत को गुमराह कर रही है क्योंकि मोबाइल पर झूठा मुकदमा दर्ज किया गया। मोबाइल से ना तो कोई स्क्रिप्ट लिखा गया और ना ही मोबाइल से कोई बात की गई। असल बात जो थी, जो बीपर दिया गया, जो बातचीत की गई वो लैंडलाइन नंबर से की गई जो कि बनी गाला का नंबर था और वो इदारों के पास मौजूद है। उसका फ्रांसिक भी करा लिया गया। शहबाज गिल की जो ऑडियो थी उसका फ्रांसिक करवाया गया, वो भी मैच कर चुकी है और शहबाज गिल खुद जो है वो इतराफ़ी बयान भी दे चुके हैं कि वो आवाज़ उन्हीं की है। लेकिन इसके बावजूद उनको हीले बहाने से मुख्तलिफ मुकदमात बनाए जा रहे हैं। उनको टार्चर करने के लिए पुलिस बार बार जिस्मानी रिमांड की इस्तदा कर रही है। इसके अलावा बाबर अवान की जानिब से ये भी कहा गया कि शहबाज गिल पर दबाव डाला जा रहा है कि वो कोई ऐसा बयान दे कि दूसरी लीडरशिप या आला लीडरशिप जो है उसको मुकदमे में नामजद किया जाए। लेकिन शहबाज गिल प्रोफेसर हैं, शहबाज गिल ऐसा कोई बयान नहीं देंगे। अब क्योंकि जो वकील सफाई हैं बाबर अवान, उनकी जानिब से दलाइल मुकम्मल कर लिए गए हैं। जो स्पेशल प्रोसिक्यूटर हैं रिजवान अब्बासी, उनकी जानिब से अदालत में जो दलाइल हैं वो शुरू कर दिए गए हैं। बाबर अवान ने यह भी कहा है कि उनके जो मुलजिम हैं उनसे मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जा रही। अदालत में दोबारा शहबाज गिल को मिलवाया जाए क्योंकि शहबाज गिल ने बयान दिया है कि उनको बरहना करके तशद्दुद का निशाना बनाया गया। लेकिन पुलिस की जानिब से जो रिपोर्ट अदालत में जमा करवाएगी उसमें तशद्दुद के वाज़ेह सबूत जो है वो PTI फराहम नहीं कर सकी। अब क्योंकि अदालत में समाअत जारी है, इस्लामाबाद की मुकामी अदालत के जज केस की समाअत कर रहे हैं। जी ठीक है, समाअत जारी है, इस बारे में मजीद भी आपसे डिटेल्स देते रहेंगे। फिलहाल तक के लिए आपका बहुत शुक्रिया मोहम्मद उवैस। इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट में PTI रहनुमा शहबाज गिल को पेश कर दिया गया। समाअत के दौरान मुलजिम शहबाज गिल ने जज को क्या बताया, इस बारे में आइए आपको रिपोर्ट दिखाते। इदारों के खिलाफ बगावत और रुखसाने का केस शहबाज गिल की इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट में पेशी। समाअत के आगाज पर शहबाज गिल बोल पड़े। कहा SP नौशेरबान उन्हें लेकर आए हैं। कहा कि उनकी जमानत हो गई है। जमानत का स्क्रीनशॉट भी दिखाया गया। शहबाज गिल ने अदालत को मजीद बताया कि उन्हें प्राइवेट गाड़ी में बिठाकर लेकर आए हैं। ये बाई फोर्स खिला रहे हैं आप और कुछ नहीं है। कल रात से वो भूख हड़ताल पर है, किसी को नहीं मिलने दिया जा रहा। कल रात 12 बंदे आए और जबरदस्ती केला खिलाया और जूस पिलाया। मेरी फ्री विल है, मैंने खाना खाना है या नहीं खाना, ये अंडर प्रोटेस्ट कर रहा हूं मैं। रात 3 बजे फिर 6 से 7 लोग आए, जबरदस्ती खाना खिलाया गया। 10-12 अफराद ने उन्हें बांध कर शेव की। वो मूछें नहीं रखते लेकिन मूछें छोड़ दी गई। सुबह जबरदस्ती नाश्ता देने की कोशिश की गई। जज ने रिमार्क की कि उसका ये मतलब तो नहीं कि आप भूख हड़ताल पर चले जाए, ये अच्छी बात है कि आपकी सेहत अच्छी हो गई है।
IG اسلام آباد نے شہباز گل پر تشدد کی ابتدائی تحقیقاتی رپورٹ ہائی کورٹ میں جمع کرا دی ہے۔ اس رپورٹ میں شہباز گل کے تشدد کے الزامات کو بے بنیاد قرار دیا گیا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ PTI رہنما پر تشدد کے ٹھوس شواہد نہیں ملے۔ ملزم شہباز گل نے اپنے بیان میں گرفتاری کے روز برہنہ کر کے تشدد کا الزام دہرایا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے شہباز گل کے جسمانی ریمانڈ کے خلاف درخواست پر وکلاء کی دلائل سننے کے بعد فیصلے کو محفوظ کر لیا ہے۔ درخواست کی سماعت قائم مقام چیف جسٹس عامر فاروق نے کی۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ مقدمہ 302 کا ہو یا دہشت گردی کا، عدالت نے حقوق کا تحفظ یقینی بنانا ہے۔ سماعت کے دوران شہباز گل کی حوالگی میں تاخیر کرنے سے متعلق اڈیالہ جیل حکام کا جواب بھی عدالت میں جمع کرایا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان کی راہداری ضمانت منظور کر لی۔ عدالت نے چیئرمین PTI کی 3 دن کے لیے حفاظتی ضمانت منظور کی۔ عدالت نے اسلام آباد پولیس کو عمران خان کی گرفتاری سے روک دیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر کیانی اور جسٹس بابر ستار پر مشتمل بینچ نے درخواست پر سماعت کی۔ عمران خان کے وکیل بابر اوان نے موقف اختیار کیا ہے کہ پولیس نے عمران خان کے گھر کا گھیراؤ کر رکھا ہے، ایسے میں کیسے یہاں تک آ سکتے ہیں؟ عمران خان ٹرائل کورٹ میں پیش ہونا چاہتے ہیں، ہم انسداد دہشت گردی کی عدالت سے رجوع کریں گے۔ تحریک انصاف کا عمران خان کے خلاف دہشت گردی کا مقدمہ عدالت میں چیلنج کرنے کا اعلان۔ فواد چودھری کہتے ہیں عمران خان کے خلاف دہشت گردی کا مقدمہ نہیں بنتا، ایسی سینسرشپ تو بدترین آمریت میں بھی نہیں لگائی گئی تھی۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو میں PTI رہنما شاہ محمود قریشی نے کہا عوام نے ضمنی انتخابات میں ثابت کر دیا وہ PTI کے ساتھ کھڑے ہیں۔ حکومت کو دھمکی بھی دی کہ قوم فیصلہ کر چکی، عمران خان کے راستے میں رکاوٹیں نہ کھڑی کی جائیں۔ جب سے الیکٹرانک میڈیا پاکستان میں بنا ہے، اتنا بڑا سینسرشپ، اتنا بڑا آپریشن کبھی کسی میڈیا کے خلاف کسی حکومت نے لانچ نہیں کیا۔ بدترین مارشل لاز میں بھی یہ نہیں ہوا۔ جو FIR ہے اس کی کوئی قانون بنتا ہی نہیں ہے، یہ FIR ختم ہونی چاہیے۔ سازش صرف یہی ہے جلسے بند کیے جائیں، ٹیلی ویژن کے اوپر جو ہے وہ ان کا بیان نہ آئے۔ قوم اپنا فیصلہ کر چکی ہے۔ آپ نے کراچی میں دیکھا تمام جماعتیں، سندھ کی حکومت پیپلز پارٹی کی، انتظامیہ پیپلز پارٹی کی، MQM کراچی کی دعوے دار، اور آپ نے دیکھا کہ کس طرح تحریک انصاف نے سیاسی انداز میں ان کی دھلائی کر دی ہے۔ وفاقی وزیر جاوید لطیف کہتے ہیں عمران خان کون سا لاڈلا ہے جسے آج بھی سہولت دی جا رہی ہے؟ کون ہے جو انہی کو گرفتاری سے بچا رہا ہے؟ ڈوری کہیں اور سے ہل رہی ہے۔ لاہور میں میڈیا سے گفتگو میں انہوں نے مطالبہ کیا عمران خان کے خلاف توشہ خانہ کیس کا فیصلہ ہو جانا چاہیے۔ مزید کہا نواز شریف وطن واپس آ رہے ہیں، جس نے مقدمات بنانے ہیں اپنا شوق پورا کر لے۔ ایسا جواب دیں گے کہ نانی یاد آ جائے گی۔ نواز شریف بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر تاحیات نااہل ہو چکا ہے۔ یہ کون سا لاڈلا ہے؟ اس کو کون سہولت آج بھی دے رہا ہے؟ کون ہے جو آج بھی اس کو گرفتار ہونے سے بچا رہا ہے؟ ڈوری کہیں اور سے ہل رہی ہے۔ توشہ خانے کا فیصلہ ہونا چاہیے۔ لائیو کوریج روکنا اور گرفتاری کرنا، بات اس سے آگے نکل گئی ہے۔ عمران خان کیا دھرنے کے دنوں میں ریاستی اداروں کے لوگوں پر حملہ کرنے کے لیے اکساتے لوگوں کو نہیں رہے؟ شہباز گل پر اگر ہوا ہے تو نہیں کیا، یہ بوٹوں والوں نے کیا ہے۔ ہم بتا رہے ہیں کہ نواز شریف آ رہا ہے۔ مسلم لیگ کی باغ دوڑ آج بھی ان کے ہاتھوں میں ہی ہے۔ اگر کسی نے مقدمے بنانے ہیں نا تو وہ شوق پورا کرے۔ ایسا جواب دیں گے نانی یاد آ جائے گی۔ چیئرمین PTI عمران خان کی ضمانت کے باوجود کارکنوں کی ایک بڑی تعداد بنی گالہ میں موجود ہے۔ عمران خان کی رہائش گاہ پر اس وقت PTI کا اجلاس بھی جاری ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان سمیت PTI کی سینئر قیادت اجلاس میں موجود ہے۔ وہاں کی صورتحال جان لیں گے۔ بنی گالہ میں موجود ہیں ہماری کورسپونڈنٹ آمنہ جنجوعہ، ان سے آمنہ بتائیے گا بنی گالہ کے باہر اس وقت کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں آپ؟
جی بالکل، پی ٹی آئی لیڈر عمران خان کی جمعرات تک ضمانت کے باوجود یہاں پر پی ٹی آئی اور کارکنان جو ہے بڑی تعداد میں ابھی تک موجود ہیں. شدید گرمی ہے، اس کے باوجود کارکنان یہاں پر کھڑے ہیں، حکومت کے خلاف نعرے بازی کر رہے ہیں اور عمران خان کے حق میں نعرے بازی ان کی جاری ہے. آپ کو بتاتے چلوں کہ عمران خان کی رہائش گاہ پر پی ٹی آئی کا اجلاس بھی جو جاری ہے، عمران خان صدارت کر رہے ہیں. اس میں عمران خان کی ممکنہ گرفتاری اور شہباز گل کے معاملے پر بھی زیر بحث لایا جا رہا ہے. اور اس کے علاوہ آپ کو بتاتے چلوں کہ یہاں پر کے پی کے جو سی ایم ہیں محمود خان، وہ بھی یہاں پر پہنچ چکے ہیں. اس کے علاوہ ابھی کچھ دیر پہلے شیریں مزاری یہاں سے گزری ہیں. اس کے علاوہ فاروق حبیب یہاں سے ہو کر گئے ہیں، سیمی عزی، کنول شوزوب اور اس کے علاوہ عالیہ حمزہ جو ہیں وہ بھی اجلاس میں موجود ہیں. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آمنہ آپ کا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان کی نااہلی کے لیے دائر درخواست کے قابل سماعت ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا. شہری کی جانب سے دائر درخواست میں عدالت سے استدعا کی گئی تھی کہ عمران خان نے ٹیریان وائٹ کی معلومات کاغذات نامزدگی میں معلومات کو چھپایا. جسٹس عامر فاروق نے ریمارک دیے کہ جب بچی زیر کفالت ہی نہیں تو الیکشن کمیشن کے کاغذات میں اس کا نام ڈالنا بھی ضروری نہیں. درخواست میں کہا گیا کہ عمران خان پہلے ٹیریان سے متعلق تردید کرتے تھے، اب ان سے متعلق سوال کا جواب بھی نہیں دیتے. عمران خان پبلک آفس یا پارٹی سربراہ کا عہدہ نہیں رکھ سکتے. ادھر توشہ خانہ کیس میں جواب دینے کے لیے عمران خان کی 3 ہفتے کا وقت دینے کی استدعا مسترد کر دی گئی ہے. الیکشن کمیشن نے سماعت 19 اگست تک ملتوی کر دی ہے. عمران خان کے نمائندے نے موقف اپنایا کہ جائزہ لے رہے ہیں کہ کبھی کسی نے گوشواروں میں آئی فون اور گھڑیاں ظاہر کی ہیں یا نہیں. وکیل پی ڈی ایم نے کہا کہ کسی کا کوئی اثاثہ ظاہر نہ کرنا عمران خان کو اثاثے چھپانے کا لائسنس نہیں دیتا. اور لیگی رہنما عطا تاڑر کہتے ہیں عمران خان ملک میں انتشار اور فساد پھیلانا چاہتے ہیں. پاکستان کی تاریخ میں لاڈلوں کی سیاست ختم کرنا ہوگی. اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو میں عطا تاڑر نے مزید کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی ملک دشمن بیانیے کو پروان چڑھا رہے ہیں. فسطائیت زیادہ دیر نہیں چلے گی. دوسری جانب اسلام آباد ہائی کورٹ نے پنجاب اسمبلی ہنگامہ آرائی کیس میں مسلم لیگ نون کے رہنما عطا تاڑر سمیت 13 دیگر رہنماؤں کی حفاظتی ضمانت منظور کر لی. اہم خبر ہے، وفاقی حکومت نے بجلی کی 6 تقسیم کار کمپنیز کے بورڈ تحلیل کرنے کی منظوری دے دی ہے. بجلی کی تقسیم کار کمپنیز کے چیئرمین اور بورڈ اراکین تعینات کرنے کی سمری وزیر اعظم کو ارسال کر دی گئی ہے. وزیر اعظم اتحادی جماعتوں کی مشاورت سے اب تقرریاں کریں گے. مزید جان لیتے ہیں، اسلام آباد آفس سے موجود ہیں ہمارے ساتھ ہمارے کورسپونڈنٹ ریاض تھائین. ریاض، بتائیے گا پاور سیکٹر میں ہونے والی تبدیلیوں سے متعلق مزید کیا آپ ہمیں اپڈیٹ کریں گے؟ جی 6 بجلی تقسیم کار کمپنیوں کے نئے چیئرمین لگانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جبکہ بورڈ آف ڈائریکٹرز کے ارکان بھی نئے لگائے جائیں گے. اس حوالے سے پاور ڈویژن میں ایک اجلاس ہوا جس میں وفاقی وزیر بجلی انجینئر خرم دستگیر نے منظوری دی نئے چیئرمین لگانے کی، اور اتحادی جماعتوں کی مشاورت سے 6 بجلی تقسیم کار کمپنیوں کے نئے چیئرمین لگائے جا رہے ہیں. جن کمپنیوں کے نئے چیئرمین بورڈ آف ڈائریکٹرز لگائے جا رہے ہیں ان میں آئسکو، لیسکو، فیسکو، کیسکو، ٹیسکو اور کوئٹہ الیکٹرک سپلائی کمپنی شامل ہے. پشاور کی جو الیکٹرک سپلائی کمپنی ہے اس کے بھی چیئرمین بورڈ نیا لگایا جائے گا، جبکہ ارکان بھی نئے لگائے جا رہے ہیں. اس حوالے سے حتمی منظوری جو ہے وہ وزیر اعظم دیں گے اور شمری وزیر اعظم سیکریٹریٹ کو ارسال کر دی گئی ہے، جس کی منظوری ایکسپیکٹڈ ہے کہ وہ کب منظوری دیں گے نئے چیئرمین لگانے کی. اس سے قبل میپکو ملتان الیکٹرک سپلائی کمپنی کے چیئرمین بورڈ بھی نیا لگایا جا چکا ہے. اویس لغاری کے بھائی جمال لغاری کو لگایا گیا ہے، جبکہ شعیب بٹ کو گیپکو کا نیا چیئرمین بورڈ لگایا گیا ہے. جی ٹھیک ہے ریاض، یہ بھی بتائیے گا نئی تقرریاں جو ہے کس بنا پر کی جائیں گی؟ نئے چیئرمین جو ہے تعینات کیے جا رہے ہیں، کیا اس سے کچھ چینجنگ، کچھ پازیٹیو تبدیلیاں ہوتی ہوئی آپ دیکھ رہے ہیں؟ جی بنیادی طور پر جو پچھلی گورنمنٹ نے چیئرمین بورڈ لگائے تھے ان کو ہٹایا جا رہا ہے، اور یہی بنیادی کنسیپٹ ہے کہ پچھلی گورنمنٹس کے جہاں جہاں لوگ بیٹھے ہیں ان کو ہٹایا جائے، اور موجودہ حکومت جو ہے وہ نئے چیئرمین اپنی مرضی کے لگا رہی ہے. اور اس کا مقصد ڈیفینیٹلی یہ بھی ہوگا کہ اپنے بندے لگانے کے ساتھ ساتھ جو فیصلے ہیں، جو مینجمنٹ کے اور جو مالی جو فیصلے ہیں، ڈیسیژنز ہیں، وہ حکومت اپنی وزارتوں اور اعلیٰ حکام کے مطابق کر سکے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ ریاض آپ کا.
अहम खबर है, शहबाज गिल के खिलाफ इदारों को बगावत पर उकसाने का मुकदमा। इस्लामाबाद की सेशन कोर्ट ने शहबाज गिल के जिस्मानी रिमांड से मुतालिक फैसला महफूज कर लिया है। इसी पर मजीद डिटेल्स देंगे हमारे नुमाइंदे मोहम्मद उवैस हमारे साथ हैं। उवैस, अपडेट कीजिएगा, फैसला महफूज किया जा चुका है? जी बिल्कुल, फ्रीकैन के दलाइल मुकम्मल होने के बाद इस्लामाबाद की मुकामी अदालत ने शहबाज गिल से मुतालिक जो जिस्मानी रिमांड का फैसला था वो महफूज कर लिया, जो कि आपसे कुछ देर बाद ही सुना दिया जाएगा। लेकिन वकील सफाई की जानिब से अदालत में इस्तदा की गई थी कि उनको उनके मौकिल से मिलने की इजाज़त नहीं दी जा रही, इसलिए जो शहबाज गिल हैं उन्हें अदालत में दोबारा तलब किया जाए, बुलाया जाए। जिस पर अदालत की जानिब से रिमार्क दिए गए कि शहबाज गिल जब सुबह सवेरे पेश हुए तो उनके वकला की उनसे मुलाकात हो चुकी है, लेकिन बाबर अवान ने कहा कि हम उनसे दोबारा मिलना चाहते हैं, हमें पुलिस की जानिब से मिलने नहीं दिया जा रहा और ना ही हमें उनसे बातचीत की इजाज़त दी जा रही है। जिस पर अदालत की जानिब से शहबाज गिल को दोबारा अदालत में पेश करने का हुक्म दिया गया था। अब क्योंकि पुलिस को अलर्ट कर दिया गया है, शहबाज गिल को बख्शी खाने से रवाना कर दिया गया है और इस वक्त शहबाज गिल जो हैं वो इस्लामाबाद की मुकामी अदालत के बाहर पहुंच चुके हैं, जहाँ उनको ये फैसला कब तक सुनाया जाएगा? जी बिल्कुल, अदालत की जानिब से फैसला महफूज कर लिया गया है, जो कि आपसे कुछ देर बाद ही सुना दिया जाएगा, क्योंकि अदालत ने तमाम तर जो दलाइल थे बाबर अवान और इसके अलावा स्पेशल प्रोसिक्यूटर के दलाइल थे वो मुकम्मल होने के बाद फैसला महफूज किया था और अब से कुछ देर बाद इस्लामाबाद की मुकामी अदालत शहबाज गिल के जिस्मानी रिमांड से मुतालिक फैसला सुना देगी, क्योंकि वकील सफाई की जानिब से कहा गया था कि शहबाज गिल पर तशद्दुद के लिए जिस्मानी रिमांड मांगा जा रहा है, लेकिन जो स्पेशल प्रोसिक्यूटर उनकी जानिब से कहा गया था कि शहबाज गिल का रिमांड जो 2 रोज़ा रिमांड दिया गया था जुडिशल मजिस्ट्रेट देवा चौधरी ने वो शुरू ही नहीं हुआ था, क्योंकि शहबाज गिल को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया था, जहां पर डॉक्टर्स की जानिब से शहबाज गिल से तफ्तीश की इजाज़त नहीं दी गई। अब इसलिए इस्लामाबाद पुलिस क्योंकि शहबाज गिल से तफ्तीश करना बाकी है, इसलिए शहबाज गिल का मजीद जिस्मानी रिमांड दिया जाए। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया मोहम्मद उवैस साहब का।